تبارك الذي نزل الفرقان على عبده ليكون للعالمين نذيرا. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. يا عسى ربكم أن يكفر عنكم سيئاتكم ويدخلكم جنات تجري من تحتها الأنهار يوم لا يخزي الله والذين آمنوا معه نورهم يسعى بين أيديهم وبأيمانهم يقولون ربنا أتمم لنا نورنا واغفر لنا إنك على كل شيء ومأواهم جهنم وبئس المصير. ضرب الله مثلا للذين كفروا امرأة نوح وامرأة لوط كانتا تحت عبدين من عبادنا صالحين فخانتاهما فلم يغنيا عنهما من الله شيئا وقيل ادخل النار مع الداخلين. وضرب الله مثلا للذين آمنوا امرأة فرعون إذ قالت رب ابن لي عندك بيتا في الجنة ونجني من فرعون وعمله ونجني من القوم الظالمين. ومريم ابنة عمران التي أحصنت فرجها فنفخنا فيه من روحنا وصدقت بكلمات ربها وكتبه وكانت من القانتين. صدق الله العظيم. الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونؤمن به ونتوكل عليه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. ونشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له. ونشهد أن سيدنا ونبينا مولانا محمد عبده ورسوله صلى الله تعالى عليه وعلى آله وأصحابه وأزواجه وذرياته وسلم تسليما كثيرا كثيرا. أما بعد، أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم.
فخلف من بعدهم خلف أضاعوا الصلاة واتبعوا الشهوات وسوف يلقون غيا. صدق الله العظيم. میرے دوست و بزرگ، جس آیت کی میں نے تلاوت کی ہے، اس آیت کے متعلق اپنے شیخ مرشد حضرت مولانا شاہ وسیع اللہ صاحب رحمۃ اللہ علیہ سے سنا، بہت اہتمام سے اس کو بیان فرماتے تھے اس آیت پر، اہل اہتمام ایک رائے، کیونکہ اس میں ایسے مضامین ہیں کہ اس زمانے کے لوگوں پر بھی، یعنی ہم لوگوں پر بھی صادق ہیں، جیسے پہلے صادق ہو چکے ہیں آج بھی صادق ہیں، جیسے نماز کا ترک، نماز کے اندر کوتاہی، اسی کا بیان ہے، شہوات پر عمل کرنا جائز نہیں ہے، اس آیت میں چیزوں کا بیان ہے، بہت ہی جامع آیت ہے، بہت اہتمام سے اس کو بیان فرماتے تھے. آیت یہ ہے فخلا فرمن بعد خلق اللہ الصلاۃ وتبع شہوات وسوف یلقون غیا. بدعماریوں کو بیان کر دیا، اس کے اجر اور جزا اور سزا کو بھی بیان کر دیا اس آیت میں. فرما رہے ہیں بخالف میں بعد خلف، ان صالحین کے بعد ایسے ناخلف نے پیدا کیے، اور ناخلفی کے آواز بیان فرما رہے ہیں، اللہ بیان کر رہا ہے، ہمارے سے مدد بیان کر رہا ہے، اللہ بیان کر رہا ہے. فخلف من بعدهم خلف اضاعوا الصلاۃ، یہ پہلی ظاہر ہے کہ امت محمدیہ سے پہلے کے لوگوں کے لیے ہے، جو چیزیں پہلی امتوں کے لیے بیان ہیں وہ کیا ہمارے لیے نہیں، ہمارے لیے ہمارے حضرت بادشاہ صلی اللہ علیہ وسلم فرماتے تھے کہ جو آیتیں کفار کے متعلق ہیں مذمت میں، وہ آیتیں ان آیتوں کے ہم بھی مخاطب ہیں، یہ صفات اور یہ رضائت کفار والے ہمارے اندر نہیں ہونا چاہیے، کہ وہ تو ایمان بھی نہیں رکھتے، ان کے لیے کیا بیان ہے، بیان تو درحقیقت ہماری لیے منافقین کا بیان ہے، نفاق کی مذمت بیان کی گئی، اس کی جزا اور سزا بیان کی گئی، وہ تو مانتے بھی نہیں، تو قرآن کو ہے کہ صرف مسلمانوں کے لیے نازل ہوا ہے، وہ تو مانتے بھی نہیں، اس وجہ سے ہم جو کفار کے متعلق جو آیات ہیں اس کے بھی خطاب ہم سے کیا جاتا ہے. علامہ اقبال صاحب نے بھی یہ لکھا جو سزائیں جو عطائیں ہیں وہ آج کر کے مسلمان کے جو متعین ہیں اور جو منکرین ہیں ان کے اس بنا پر ہرگز ہرگز یہ سوچو یہ آیات کفار کے متعلق ہیں. حضرت تبیان فرماد صاحب کا شاب نے لکھا ہے ہرگز ہرگز یہ نہ سوچو یہ آیتیں فرا کے لیے ہیں، بلکہ ان آیتوں کا بھی اپنے کو سمجھو، یہ خصال ہمارے اندر تو نہیں، اللہ تعالی ہم سب لوگوں کو ان خصال بس سے محفوظ رکھے، خصال بد رضائل اس جناب پر اللہ تعالیٰ نے کفار کے حالات بھی بیان فرمائے، منافقین کے حالات بھی بیان فرمائے. جتنی آیتیں 13 آیتیں منافقین کے بارے میں، 2 آیت کے لیے ہیں مومنین کے لیے، اتنے ان کے لیے اور منافقین کے بارے میں کتنی آیتیں، معلوم ہوا کہ یہ خصال جو منافقین کے اندر ہے، اذا وعد اخلف جو وعدہ کرے خلاف کرے، جو بات کرے جھوٹے ہیں، امانت رکھی جائے خیانت کرے، ہے کہ نہیں. واذا خاصم فجر جب مخاصمت کرے تو اس کو قبول کرے،
کہتے ہیں یہ منافق خالص ہے. بات علماء کو مشکل ہوا ہے کہ منافق خالص کو غیر منافق خالص تو یہ کہ کفر کرتے ہیں کہا نہیں. علماء نے جواب دیا ہے ان خصلتوں کا اعتراف اتنی اہمیت ہے ان خصلتوں کی. اللہ تعالیٰ نے فرمایا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم فرمایا تاکہ ان خصلتوں سے محفوظ رہیں بچیں. اللہ تعالیٰ نے اپنے فضل و کرم سے قرآن ہم کو دیا, ان کی خصلتوں کو بیان کیا جس میں ہماری نفع ہے, ان کو یہ نہ ہو ہم کو نفع ہے کہ ان خصال کو ہم اختیار نہ کریں, ان رضائل سے ہم بچیں. اللہ تعالیٰ ہم سب کو توفیق دے, قرآن فہمی کی توفیق دے, تلاوت کے ساتھ ساتھ قرآن فہمی, نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کی تلاوت کے متعلق حضرت عائشہ رضی اللہ عنہ فرمایا کہ جب وعدوں کی انعامات کی آیتیں آتی تھیں تو نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم اس کا سوال فرماتے تھے, اور جو کفار کا ذکر آتا تھا برائی اس سے پناہ مانگتے تھے. تلاوت تو اصل یہی ہے قرآن کی تلاوت. تو اللہ تعالیٰ نے جتنی برائیاں بیان کی ہیں کفار کی منافقین کی جب قرآن میں ہے ہم بھی اس کے مخاطب ہیں, سب سوچے یہ خصال ہمارے اندر تو نہیں. تو یہ جو آیت ہے اس کی کسی بھی آیت ہے وخلف من بعدهم خلف اضعوا الصلاة واتبعوا الشهوات فسوف يلقون غيا, ان کے بعد ایسے ناخلف لوگ آئے جن سے نماز کو ضائع کیا, شہوات کا اتباع کیا, یہ غی اور گمراہی کو پہنچے گی. یہ بھی ہے کہ وادی ہے جہنم میں بنیادی چیز ناخلفوں کی بنیادی چیز ہے, اس پہ نماز کبھی ذکر کیا ہے. ہمارے حضرت فرماتے تھے خلف من بعد خلف اضاؤ الصلاۃ واتبعوا الشہوات, واتبعوا الشہوات میں اضاعت صلاۃ بھی ہے لیکن شہوات میں سب سے اعلیٰ فرق اضاعت صلاۃ ہے. یہ فرماتے تھے خاص طور سے اضاعت صلاۃ جیسے اعمال میں سب سے اعلیٰ فرق کیا ہے, اقامت صلاۃ ہے. اچھائیوں میں سب سے اقامت صلاۃ, اسی طرح برائیوں میں سب سے بری چیز کیا ہے اضاعت صلاۃ, اللہ کو ناپسند ہے اضاعت صلاۃ. اور اضاعت صلاۃ میں شہوات ہے, بہت سی شہوات ہے لیکن اضاعت صلاۃ کا اعلیٰ نمبر ہے. اس بنا پر نماز ہی ہم تمام مسلمانوں کے لیے ضروری ہو گیا. بہت ہمارے حضرت بادشاہ صلی اللہ علیہ وسلم فرماتے تھے کہ اگر مسلمان نماز کے پابند ہو جائے سب وہ وقت بڑا ختم ہو جائے, بہت ختم بڑے لوگوں میں جائے کہ وہ بھی رجوعات عام تھے ان کی طرف بھی علماء تمام بڑے پریشے کرتے تھے, ان میں یہی بیان کرتے تھے آج مسلمان نماز کی پابندی کریں ان شاء اللہ سب اللہ بہت ہو جائے, اتنا یقین تھا. فخلف من بعدهم خلف اضاعوا الصلاۃ واتقوا الشهوات, جنہوں نے نمازوں کو ضائع کیا. ضائع کرنے کی بہت سی شکلیں ہیں, مطلب نماز کے فضیلت کا کوئی انکار کر دے یہ اعزاز سب سے اعلیٰ ہے, نمازی کو انکار ممکن. ایک درجہ یہ ہے کہ فرائض کو ترک کر دے, یہ بھی ایک درجہ ہے. ایک درجہ یہ بھی ہے اس کے مستحبات کو اس کے سنن کی رعایت کی جائے, یہ بھی درجہ ہے. ہم سے مطالبہ ہر نماز کی ہر چیز, اس پہ ایمان بھی لاؤ اس پہ عمل بھی کرو اس کے اتباع سنن بھی, تب صحیح معنوں میں تم صحیح معنوں میں نمازی ہوں گے. آتا ہے نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا ایک شخص نماز پڑھ رہے تھے سامنے اور بار بار داڑھی بن رہا ہے, فرمایا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے کہ اگر اس کا دل خاشے ہوتا تو کبھی بھی داڑھی باہر نہ جاتا, دیکھتے رہتے تھے نماز کون کیسے پڑھتا ہے. سلام پتب و شہوات, آپ کو معلوم ہے بہت مشہور حدیث ہے, ایک صحابی تھے کافی نہیں صحابی تھے وہ نماز پڑھ رہے تھے,
نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم دیکھ رہے تھے, فرمایا صلی پہلے, بلایا پہلے صلی پہلے کا دن تو صلی نماز پڑھا, اس لیے کہ تم نے نماز پڑھی تعدیل ارکان کا خیال, فرمایا تم نے نماز پڑھی پھر دوبارہ پڑھا پھر بلایا صلی پہلے کا دن تو صلی نماز پڑھا سر نماز پڑھی, یہ بھی کیا ہے اعلان بھی یہ بھی آدھی ارکان کا خیال نہ کرنا, اس طرح کو خوشی کا خیال نہ کرنا, یہ بھی بس افراح قومی لانی نہ ہو کہ سر آپ خاص ہو خوشی مند میں نماز کے لیے خوش ہو اس کی کوشش ہونی چاہیے, اللہ تعالیٰ ہم سب کو توفیق دے نماز میں خوشی لگے اہتمام کرے کوشش, ہمارے فرماتے تھے حضرت حامی نے کہتے فرمایا جو لوگ سامنے جو تعدیل ارکان کا خیال کرتے ہیں لیکن تنہائی میں اس کا خیال نہیں کرتے, یہ قلت محبت الہی کی دلیل ہے, اللہ سے محبت اگر محبت ہو یہ سامنے جو تعدیل ارکان ہے نماز نہیں مگر جو تنہائی ہوتی ہے اس کا خیال نہیں, اس سے معلوم ہوا کہ اللہ تعالیٰ کا حضور مراد نہیں, اس طرح پر نماز وہی نمود نماز ہے جو حضور قلب کے ساتھ کوئی تو آدمی کا نہیں ہے, اس لیے نماز کے اندر بھی ختم ہو جائے صحابہ کے اندر, حضرت عبداللہ ابن مسعود بدی فرماتے ہیں کیونکہ نماز اشبہ بے صلات نماز رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم ہوگی اور آپس کا خیال ہو جاتا ہمارے جگہ کہ ہمارا آدمی نماز بہت اچھی پڑھتا ہے, یہ اچھائی جو ہم لوگ کے دل ہی ہے فلاں کے اندر یہ اچھائی فلاں کے اندر اس سے اس کا گھر اچھا ہو کے پیارا اچھا ہو کے کپڑا اچھا لیکن وہاں فلاں آدمی نماز اچھی پڑھتا ہے, حضرت تو آپ خالی دادا صاحب سے بھی لے گا پوچھ کہا کہ آپ نماز بہت اچھی پڑھتے ہیں تو فرمایا ماں کا وہی اس سے بھی اچھی پڑھتے ہیں نماز, دوستو بزرگوں نماز بنیادی چیز ہے, نماز کا بیان جیسے عوام کے لیے خواص کے لیے خوص الخواص کے لیے بھی ہے, نمازی بنیاد ہے, اللہ تعالیٰ ہم سب انتاب اور اللہ کرنے کا طرح نماز یہ تصور ہے کہ اللہ کو دیکھ رہا یہ بھی لکھا ہے علماء نے کم سے کم تکبیر تحریمہ کو تو خیال کر ہی لیا کرو جب اللہ کے سامنے کھڑے ہیں اور اللہ کے سامنے نیت کر رہے ہیں داخل ہونے کی عبادت میں, ہمارے حضرت زین العابدین سادات سادات انبیاء خانوادے فرماتے بے دیکھو نماز جو پڑھی جاتی ہے وہ اس لیے کہ اللہ تعالیٰ کے دربار میں حاضری ہو جائے, اسے بدوئی سے اس کا خیال کرو جو بدو انفساد علی الخلق ہے, یہ کسی گزرے پر نہ ہے نماز انفساد علی الخلق ہے اور صلاح انفساد علی الحق ہے, ایسی نماز اللہ تعالیٰ ہم سب لوگ گزرو کوشش کریں, حضرت مولانا محمد یعقوب صاحب پڑھا رہے تھے حضرت تھانی وغیرہ کے استاد تھے, جب ایک حدیث آئی کہ کوئی شخص دوڑے کا نماز پڑھے نہیں ہے اور کوئی بس ہوتا نہ آوے اس میں دوسرے لیے یہ بچانا تھا, تو کسی نے کہا شاگردوں سے نماز تھانی کے ساتھ ہو رہے کہ حضرت کیا ایسا ہو سکتا ہے کہ نماز پڑھے کوئی بس ہوتا نہ آئے کبھی پڑھا فرمایا ڈال دیا نے کبھی کیا ہے جب نہیں جب پہلے پڑھو نہ ہو تو بات اس پر بات نماز پر بہت کرام ہمارے بزرگوں نے کر پائے بہت فخر ہمیں پارے فن ہم سدا و سدا بند کو شہباد بس اور جب کو دوستوں بزرگوں نماز کی اہمیت کے لیے میں نے بیان کیا اکیب سدا چلنے کے لیے نماز میرے ذکر کے لیے قائم کرو, اس وجہ سے نماز کا اہتمام
صرف عوامی کو نہیں بلکہ خواص بھی ملنا چاہیے. نماز روزہ نماز کا بیان یہ نہ سمجھو کہ صرف عوام کے لیے ہے, آپ کے لیے بھی ہے. اپنی نماز کو کافی نہ سمجھے کہ آنے درجے باب اللہ کا طرح یہ نہ کیفیت ہو تب بھی آدمی فارغ نہیں ہو سکتا. آدمی کو تو لگ ہی رہنا ہے جب تک اللہ تعالیٰ کو پہنچے. اس بنا پر نماز کی بڑی خصوصیت ہے, ہم سب کے لیے خصوصیت والا جہاں تک ہو سکے نماز کی درستگی کا ہم خیال رکھیں. ہم عوام سے بھی کہتے ہیں, یہ نہیں کہ صرف آپ لوگوں کے لیے, ہمیں آپ لوگوں سے بھی کہتا ہوں, اپنے سے بھی کہتا ہوں. ہمارے حضرت خود ماشاء اللہ صاحب نماز ایسی پڑھتے تھے, واقعی معلوم ہوتا تھا کہ دنیا میں ہے نہیں اس ماحول. خلی رحمت صاحب کی بات کہا کہ وہاں کا کوئی اس سے نہیں ہوتا, نماز پڑھتا نماز پر ان کو درجے ملتے تھے. اللہ ہم سب کو توفیق دے. تو بارہ یہ آیت نہایت اہم آیت ہے, بخر افر میں بات ہے ختم ادا و سراد برتب و شہوا شہوات کی اتباع کیا. آج یہ رات ہے سراد بھی ہے اور شہوات کی اتباع جو کیا پوچھا جانا مسلمان بچے پیش کسی پہ اطمینان نہیں, نہ مسلمان بچیوں پر نہ بچوں پر کیا حالات ہیں. اس بنا پر بہت زیادہ اصلاح و تربیت کی ضرورت ہے. گھروں میں انشاءاللہ نذیر تلاوت کی پابندی کرائی جائے, نماز کی تو بہت سی برائیوں سے بچ جاتے ہیں. ہمارے ایک ڈپٹی صاحب کے بادشاہ جاتے ہیں دن پڑھے جاتے تھے بہت اچھے تھے. کہاں ماننا اگر نماز کی طرف تلاوت اگر پورے طریقے سے قرآن اگر پڑھا دیا جائے تو کبھی برائی نہیں ہوگی. قرآن پڑھتے پڑھاتے ہیں تربیت کا اہتمام نہیں ہوتا. اس دن آپ اسی ضرورت ہے. بہت فتنے ہیں, بہت فساد ہیں, انتشار ہے دنیا میں. جو آتا ہے جس شہر سے آتا ہے ایسی ایسی باتیں بیان کرتا ہے کہ تعجب ہوتا ہے. اللہ ہمارے مدرسوں کو کارآمد بنائے, ہمارے علماء کو بھی کارآمد بنائے. دل میں دائیہ اور جذبہ اصلاح عوام کا اور خواص کا ہمارا ضروری. اللہ تعالیٰ فقر افر میں باد خلف ادا و صدا نماز میں جب اللہ کے سامنے کھڑا ہے لائی رہے گی اس سے پڑھ کر کے کیا ہوگا. بھائی عمدہ بات کہی کسی نے, الوضو الانفصال عن الخلف والصلاۃ الاتصال بالحق. حق سے اتصال اس کی کوشش, اس کے لیے مشکل آتی ہے. کوئی آتا تھا پانچ سال صاحب سے کہتا تھا کہ حضرت نماز درست نہیں ہو رہی ہے. دل نے کہا تم ابھی کب آئے ہو کہ ابھی طرح سے مطالبہ کرنے لگا تھے, لگے رہو گی بہت دیر کے بعد کچھ ہو جاتی بڑی بات ہے. اس دن آپ دوستوں میں زیادہ نہیں پیار کر سکتا. اللہ تعالیٰ مجھے بھی اتفاق رفر میں بات نہیں کرنا. یہ نماز میں کی بھی اعداد ہو رہی ہے اور شہوات کا بھی اتباع ہو رہا ہے. بہت ہمارے جوان بالکل الگ ہوتے چلے جاتے ہیں. ہر جگہ کا یہ حال ہے. لہو لئے میں ان کا درجہ بڑھا ہوا ہے. ابھی ایک بہت بڑی آدمی تھے آئے تھے, یہ فلا فلا ضلع ماشاء اللہ نشے کی چیزوں میں ہلاک ہو چکا. تو اپنے اکابر کے جیلوں کا نام دیا انہوں نے, اپنے اکابر کے جیلوں کا نام دیا انہوں نے. بہت ڈر سے کہا تین دنوں کا نام دیا میں نہیں جانوں گا. کہا سب جوان تباہ ہو چکے نشے کی چیزوں میں, ان کو کچھ خوش نہیں کہ ہم کیا ہیں کیا کرنا ہے ان کو, نہ ان کے ماں باپ کو پتا ہے. لڑکے تو لڑکیاں بھی ہیں. اس جنا اس وقت بقول حضرت سیدنا رفائی کی یہ واضح یہ ہے, جن باتوں میں امت مبتلا ہے اس کو بیان کرو. سیدنا رفائی واز کا ہی واز وہ ہے جن میں ابتلا ہے ان سے نکالنے کی کوشش کرو, برائیوں سے نکالنے کی کوشش کرو. سیدنا رفائی اپنا بہت بڑے واز ہے کہ جس امراض میں امت مبتلا ہے
ان امراض کو بیان کر رہا ہوں اور صحت یابی بیان کر رہا ہوں. ادھر ادھر کی باتوں سے کوئی فائدہ نہیں ہوگا, کچھ کرو, کچھ ضرور ایسا ہوگا. اللہ تعالیٰ ہم سب لوگوں کو اپنے جو وظیفہ ہے, واجب ہے, اس کو ادا کرنے کی توفیق برابر کرے, اپنی اصلاح سے بھی غفلت کرے, اپنی اصلاح سے کبھی بھی اندر ہی رہ میں خراش ہو گئی تراش, اندر ہی رہ میں خراش ہو گئی تراش, دبے آخر دبے پانی کو بات اصلاح سے بھی بچ نہیں سکتا. کوئی بھائی اہل اللہ ڈرتے ہی رہتے ہیں اصلاح میں, ہمارے سمجھ کو کیا ہے کہ مطمئن ہو اندر ہی رہ میں خراش ہو گئی تراش, دبے آخر دبے پانی کو بات. اللہ کا راستہ اچھی ہے, اللہ کی مدد بھی ہے, اسی لیے آپ ہمارے سوریہ کرام اصلاح کی باتیں کرتے رہتے ہیں. ظاہر بھی اصلاح کی بھی بات ہے اور باتیں بھی ہیں, تصور نامی ہے تعمیر الظاہر اور باتیں. ظاہر کی تعمیر کرنا اعمال صالحہ سے اور باتیں کی تعمیر کرنا اخلاق حسنہ سے. ہمارے ظاہر جو اسلام ہمارے پاس میں یہی تصور یہی سوچ ہے تعمیر الظاہر اوپر بات, کیونکہ جامع دور ہے نے لکھا ہے تعمیر الظاہر, تعمیر ظاہر کی کس سے ہمارے سارے سے اور باقی کی تعمیر اخلاق حاصل دور. جس طریقے سے اعمال کی اصلاح ضروری ہے اسی طرح اخلاق کی اصلاح بھی ضروری ہے. پوری اللہ ہمیں اصل ہوگا صحت کا بل عفت کا بل عمل سب اخلاقی تو ہے, سب اخلاق ہے. اللہ ہمیں اصل ہوگا صحت کا بل عفت ہے بل امانت ہے وہ حسن کا خود پیدا بھی کر حسن خود بھی اس کی بھی کوشش. ظاہر کی اگر اصلاح کر بھی لیا باطن سے اگر بھی وہ کوڑے ہو تو ظاہر کا بھی ایک بات نہیں, سب شکر. یہ تمام چیزیں یہ نہیں کہ پہلے زمانے میں ہوتا, آج بھی یہی مقامات ہیں. آپ کو سب بھی اختیار کرنا ہوگا شکر ادا کرنا. حضور صلی اللہ علیہ وسلم نے سر اللہم جعل سریرتی خیر من علانیتی وجعل علانیتی صالحا, دعائیں کہیں اللہم جعل سریرتی خیر من علانیتی وجعل علانیتی دورو جامع ہو گیا کہ تصور ثابت ہو گئے کہ نہیں. اللہ مجل سریر تھی خیر اللہ میرے سریرہ کو میرے ظاہر سے ثابت اور ظاہر کو بھی ویسا نہیں بلکہ اس کو بھی سارے بنائی کتنی جامع ہوگا. اللہ مجل سریر تھی خیر میرا ارانیہ تھی وجال ارانیہ تھی سارے ارانیہ کو بھی سارے, یہ نہیں کہ ہمارا بات ٹھیک ہو گیا چاہے ظاہر جیسا بھی ہو, نہیں دونوں کی ضرورت ہے, ظاہر کی بھی ضرورت ہے اور باتیں تعمیر الظاہر بل باتیں. اللہ مجد شریف کی بد مرتبہ ظاہر باتیں اسی میں جمع کر کے نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم سے اللہ مجد شریر تھی خیر میں آیا تھی وجال آلانی تھی سارے ہمارے آلانیہ کو بھی سارے جامع انہوں نے دعائیں کر سکتے تھے. ظاہر کو بھی اچھا کر دیا, یہ نہیں کہ ہمارا بات ٹھیک ہے ظاہر کی ضرورت نہیں, کوئی ظاہر میں کہتا ہے یہ سب ویسی بکواس ہے نہیں. سب کچھ ایک آدمی نے پوچھا, بہت بڑے آدمی تھے, کہ بولا نا یہ کیا مراقبہ وغیرہ آپ کیے ہوئے تصور میں. میں نے کہا بھائی کوئی ادھر ادھر بات نہیں, مراقبہ تو نہیں دکھ رہے ہیں. اور کہا تصور کہتے ہیں کسے, میں نے کہا تصور کسے کہتے ہیں کہ ظاہر کے ساتھ ساتھ باتیں کی ساتھ اور یہی تصور ہے. جیسے ہمارے سارے کو ضروری سمجھتے ہو کر رہے ہو جو اخلاق قلبیہ ہیں ان کی بھی اصلاح دکھتے. حدیث میں آتا ہے نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا دوزخ میں ایک ایسی بدبو پھیلے گی کہ دوزخی بھی پریشان ہو جائیں. حدیث دوزخ میں ایسی بدبو پھیلے گی کہ دوزخی بھی پریشان ہو جائیں گے. کیسی بدبو ہے معلوم ہوگا, فلاں متکبر آیا اس کے تکبر کی بدبو, حسد کی بدبو, تکبر کی بدبو. اللہ ہم سب کو رضائل سے محفوظ رکھے, بہت سب کے لیے یہ مولانا کوئی اس سے کوئی سزا نہیں ہے. اندر ادھر میں تراش میں تراش بہت
اخیر دم تک ابھی اس راہ سے غافل نہ ہو. غافل ادھر ہوا نہیں مگر اسے دسا نہیں ہے کہ بہت مشہور ہے ان بنا پر. دوستو یہ سبھی کے لیے ہمارے لیے بھی ہے آپ کے لیے. اخیر وقت تک اپنی اصلاح کے فکر میں لگے رہو. شیطان اخیر تک تمہارے پیچھے ہے. اخیر ظاہر کی بھی اصلاح کرو باطن کی اصلاح کرو. اور ظاہر کی اصلاح کو کم نہ سمجھو. یہاں تک کم ہے کہ وہاں اس کا درجہ بہت بڑھ جائے گا. یہاں ظاہر نش کرتا ہے باطن پر, وہاں باطن نش کرے گا ظاہر پر. جب اللہ تعالیٰ ان کو انوار سے پرف دیں منور کر دیں گے باطن شرما جائے گا اس کو. اس پر نور قلب حاصل ہے لیکن وہاں نور ید حاصل ہوگا, نور فریج حاصل ہوگا, نیلے پریشانی ایسی پریشانی ہوگی باطن شرما جائے گا. اس وجہ سے نماز روزے کے بعد اللہ رسول کے بھگوان کے بتاتے ہیں ہاتھ دھوتے ہیں چہرہ دیتے ہوں. اس کو کم نہ سمجھیے, بہت بڑی بات ہے. چہرے میں اللہ نورانیت پیدا کرے گا. ان ہاتھوں میں تازہ معصوم ہی فرما سکتے ہیں تازہ معصوم ہو جائے. جس طریقے سے یہاں ظاہر شرمندہ ہوتا ہے باقی سے, آخر میں باقی شرمندہ ہوگا ظاہر کے گروہ کو دیکھ کر کے. ایسے گروہ ہوگا جہاں ہمارے حضرت امام مولوی پر گزار ہے جہاں دور تک دھوتے تھے. مانو سب مولوی دھوتے جاتے ہیں یہاں سے دھوتے تھے. کہتے تھے میں اس لیے دھوتا ہوں انوار بالکل روشن ہوں گے. یہ سب آتا تو زیادہ اور زیادہ روشن ہوں گے. اتنا یقین اپنی عبادت پہ یقین اپنے وضو پہ یقین جس کے فرماتے تھے ہمارے حضرت بہت جیسا وضو ویسی نماز. اللہ میری اثر ہے تمام وضو ہے وہ تمام سلا تھی وہ تمام رضوان پورا شروع ہے. مولانا وضو سے شروع کر کے آپ کی طرف پہنچا دیا حضور نے. ہر دعا جو ہے اس کے اندر احکام بھی ہیں. اللہ میری اثر ہے تمام وضو ہے وہ تمام سلا تھے وہ تمام رضوان کا وہ تمام خوبیں بھی شروع وضو سے شروع کر کے مفرت تک پہنچا دیا حضور. بس اتنی کی رعایت کر لو مفرت رکھی ہوئی ہے نبی صلی اللہ علیہ وسلم. دین آسان لے کر کے آئے. فرماتے تھے احکام اس میں نماز عدلیہ میں بھی احکام ہے. وہ تو احکام ہے ہی معلوم ہوا ہے کہ وضو کو اچھی طرح کرو تبھی دیکھ رہے ہیں. نامی اثر ہے تمام وضو ہے وہ تمام سلا تھے وہ تمام رضوان ہے وہ تمام مفر تھے کوئی مفر تو پہنچا دیا وضو سے. یہ شروع ہے دہرا دیا نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے ہے کہ اس نماز کو دین کے سلوک سے دو. اس کو اچھی طرح ادا کرو تمہارا سلوک تمام کرا تک پہنچا ہوگا. اس میں آپ ہمیں دوستوں بزرگوں عزیزوں میں کیا بیان کر سکتا ہوں لیکن بیان یہی سب کرتا ہوں. کیا کر سکتا بھی کرتا ہے اپنے سے بھی کرتا ہوں بچوں سے بھی کرتا ہوں. نماز پابندی کرو بہت بڑی نعمت ہے بہت بڑی ضرورت ہے. دلاور کے متعلق سنا صبح نماز جامع العدلیہ جامع الاعمال ہے جامع الخیرات ہے نماز. دیکھیں اور کسی چیز میں نہیں کہا فقر میں بیٹھا ہے اداؤ سرا اداؤ زکات نہیں کہا اداؤ سب یہ نہیں کہ اس کا درجہ نہیں ہے لیکن امت کی خرابی کی علامت اضاعت صلاۃ کو بنایا اضاعت صلاۃ اداؤ سرا و تبو شہوات اضاعت صلاۃ و تبو شہوات میں داخل ہے. نہیں کیا ضرورت ہے اضاؤ سرا کہنے کی کیونکہ اعلیٰ فرق شہوات کے اتباع کا اعلیٰ فرق کیا ہے اضاعت صلاۃ ہے. اس وجہ سے اس کی بہت وضو کی بھی پابندی کرو جیسا وضو ویسی نماز. پندرہ منٹ میں وضو کرتے تھے حضرت ہمارے کرتے تھے بن جاتی ہے اللہ تعالیٰ بہت وضو نماز میں بہت زور. کبھی کہتے تھے ابھی حضرت آرام ہوئی ہے کہتے چلو کیا بچی ارے حضرت ابھی اچھا تم مریض روکے ہو کیا آپ کو نماز جماعت درد پورا آپ جانتے ہوں گے درد پورا بہت شدید درد ہوتا ہے اس میں بھی نماز میں تراوی میں جاتے تھے انگیزی لے کر کے چار رکعت کے بعد اس کو مالش ہوتی تھی پھر کھڑے ہوتے ہیں نماز کے واقعی پابندی ہمیں بس اللہ تعالیٰ
جس نے حضرت تھانی رحمتہ اللہ علیہ کے خلیفہ سے پوچھا کہ بھائی کون سا نماز خوشی سے پڑھتا ہے؟ کہا مایوسی اللہ کے لیے کرو، دعا کیجیے، ہم تو یہی ہم لوگ تمنا کرتے کاشی حضرت جیسے ہم لوگ بھی نماز ہو جائے، تلاوت کی پابندی، نماز کی پابندی، مانا بہت پڑھتے تھے ہم بھی پڑھتے تھے حافظوں کا بارہ، اللہ تعالیٰ نے ہمارے بزرگوں کو ایسا بنایا تھا کہ واقعی قابل اطلاع تھا. حضرت مولانا محمد احمد صاحب رحمۃ اللہ ان کا بھی دیکھا، بہت بڑے صاحب عصمت تھے. حضرت مولانا صاحب علی میاں رحمۃ اللہ تشریف لے جاتے تھے، حضرت مولانا محمد یونس بھی تشریف لے گئے، فرماتے تھے بھائی ہم کو وہاں کچھ ملتا ہے تب ہم جاتے ہیں. ہمارے بزرگوں نے ان چیزوں میں اہتمام کیا ہے، اصلاح کا، تربیت کا، اپنے بچوں کی اصلاح کے، تربیت کا ہے، جناب نماز روزہ تلاوت یہ سب معمولی چیز نہیں ہے، سلوک اس کا اعلیٰ مقام ہے، ذکر کا اعلیٰ مقام یہ ہے، لیکن سلوک میں ان فرائض کا اعلیٰ مقام خود نبی اکرم حدیث ہے، حدیث ہے پوچھی ہے کہ سب سے زیادہ قرب میرا بندہ فرائض سے حامل کرتا ہے کہ سب سے زیادہ اس کو نو افریقہ نکلا ہے نو افریقہ اور ایسا کرتا ہے کہ میں اسے ہاتھ ہو جاتا ہوں دل پکڑتا یہ منصب رہتا ہے. صرف فرائض سے نہیں وہ فرائض پر جو اسے اضافہ کیا نو افریقہ تین مرتبہ سدھر گیا اور یہ اللہ کو اللہ تعالیٰ نے کراماس نوازا ہے، انہوں نے اضافہ کیا بدائل میں. فرماتے ہیں بزرگوں نے انہوں نے طاعات میں اضافہ کیا تو ہم نے کرامات کے دورے سے نواز دیا. کچھ کرو گے تب کامیابی کام سے ہوگی، نہ کہ حسن کلام سے ہوگی، ذکر کے اہتمام سے ہوگی اور فکر کے اہتمام سے ہوگی. لکھا ہوا ہے کہ ہر عالم کے لیے ایک وظیفہ ہونا چاہیے، بھی مبین ہو رہا ہے اللہ خاتم خاتے ماسان نے کہا، لیکن کل عالم بندو فیما بین ہو بن اللہ، ہر عالم کے لیے بند ہونا چاہیے اللہ اس کے درمیان میں. ابھی میں نے اور کہیں دیکھا کل پرسوں بھی دیکھا برمو ماشاء اللہ صاحب نے لکھا ہے کہ دیکھو عوام جتنا بھی کر لیں ٹھیک ہے، لیکن علماء کو اسے ایک دفعہ نہیں کرنا چاہیے، ان کو بھی بڑھنا چاہیے آگے، اپنی خصوصیت میں کچھ پیشے نظر رکھنا چاہیے. عوام ہے معاشرے مبتلا ہے، وہ نماز پڑھنے بہت ہی چل ہے، لیکن تمہارے لیے اس سے ایک دفعہ کافی نہیں ہے، ایک اور عالم نے کہا ماشاء اللہ کر لے گا موڈیوس اس طرح سے عوام کے برابر تم نہیں ہو، بڑھو آگے تمہاری خصوصیت ہونی چاہیے. خشیت زیادہ ہونی چاہیے علم کی، علم کے نافع ہونے کے لیے دلیل یہ ہے اس کے اندر خشیت پیدا ہو جائے. اللہ تعالیٰ ہم سب لوگوں کو اپنے فضل و کرم سے خشیت قلبی عطا فرمائے، صحیح من بخش معاملات میں بھی، اخلاق میں بھی امتیازی شان ہونی چاہیے، امتیازی شان ہونی چاہیے عالم کی. وہ چیز جو غلط لوگ کی ہے اس سے بہت پرہیز کرنا چاہیے، کیونکہ ہماری بدنامی سے علماء کی بدنامی ہو اس بنا پر، ہمارے علماء کی اس بنا پر میرے دوستوں بزرگوں آئے تو اتنی تھی اتنی بات میں نے دھیان کی فخر اپنے بات ہے خرم اداؤ شنا بد تک شما فسو کون رہ گیا. اللہ نے نتیجہ بھی بیان کر دیا، کوئی بھی بیان کر دیا، یہی جو غی کو پہنچیں گے یہ غی ایک واجی بھی ہے سب کچھ میں جاننا میں اور ایک ایک غی والی بات نہیں. اس وقت یہ ذہن میں بات آئی تھی تھوڑی تھی، لیکن آپ ایک دین میں تھی بات اسے زیادہ ہے میں نے آپ لوگوں پر کیسے کر دیا، کیونکہ یہ بھی ہے وہ سارے لوگ کہتے ہیں بہت سی چیز طلبا کی توجہ سے آ جاتی ہے،
تو میرے دل میں تھا مضمون یہی سوچے آگے بھائی کھانا تو میں لیکن بہت سی باتیں بزرگوں کی آگے مجھے بھی خوشی ہوئی اللہ تعالیٰ نے ایک کام کی بات کہلا دی اللہ قبول فرمائے میرے حق میں بھی قبول فرمائے ہمارے تمام بلیات بدلے گئی وہی دین اللہ سب کو اپنے اصلاح کی فکر اصلاح میرے کرتارے میں بہت کام ہوتا ہے کہ میں اصلاح کرنے کے لیے نہیں آیا ہوں مولانا سنا ہوگا میں فکر اصلاح پیدا کرنے کے لیے آیا ہوں فکر اصلاح اگر فکر اصلاح ہو ان شاء اللہ اصلاح ہو جائے گی میں نے کہا میرے بس میں بات نہیں کیا اللہ کی اصلاح کر لوں لیکن یہ بھی ضروری چاہے کسی جماعت کا ہو اصلاح ضروری اس بنا پر اصلاح یہ فکر وغیرہ پیدا ہو جائے گی ان شاء اللہ ہو جائے گی اصلاح ہو ہی جائے گی اللہ تعالیٰ ہم سب کو اس میں توفیق دے آپ حضرات اتنے جماعت ہیں اللہ تعالیٰ نے اگر کام کی بات کہی ہے اللہ کا میں شکر ادا کرتا ہوں آپ حضرات سے بھی دعا کی درخواست ہوں کیونکہ اب میری صحت ذرا سے کمزور ہوتی جا رہی ہے شاید یہ آخری ملاقات ہم میرا پر میں نے اپنے لیے جو ضروری سمجھتا ہوں اب میرے لڑکوں سے بھی سناتا رہتا ہوں گھر میں بھی سناتا رہتا ہوں یا ان سے بھی کہتا ہوں بھائی پابندی لو بہت وقت جو ہے بہت نازک ہے خود اپنے بچاؤ کی ترقیات کی دوسرا کچھ بتائے گئے آپ اپنے اپنے چیز کی حفاظت اپنی آنکھ کر سکتی ہے آپ کے دل کی حفاظت آپ ہی کر سکتے ہیں دوسرا کوئی آئے گا نہیں کرنے کے لیے اس طرح پر دین اختیار کرنا دین کے لیے اس محنت کو شکر کرنا خیال ہو مت کر بتایا تھا خیال ہو مت ہی منت آیا جاتا وہ ہم بے بات ملے خیال ہو مت میرے امت کے بہترین وہ لوگ ہیں جو اللہ کے قرآن ہے اللہ کی طرف اصلاح کی طرف دین کی طرف تدعیم کی طرف تقوا کی طرف بڑھاتے ہیں سب اسے داخل ہے کہ خیر عمل کی منتا ہے اللہ وہ حب عباد اللہ کے بندوں میں اللہ کا محبوب بنائے یہ کام اللہ کے بندے محبوب ہو رہے ہیں اللہ سے دور ہو رہے ہیں اس تدعیم کی وجہ سے کری گئے خیر عمل کی معمولی بات ہے حکیم صاحب نے کہا کہ میں اس وقت بطور توفت یہاں سے لے جا رہا ہوں آپ خیال رہو منی منتا ہے اللہ وہ بابا یہ بات اللہ کے بندوں کو مفہوم بنانے کی کوشش کرو دور ہو رہے ہیں اللہ سے جوان ہمارے دور ہو رہے ہیں بچیاں دور ہو رہی ہیں کہاں کہاں جا رہی ہیں اس بنا پر ہمارے اندر بھی تعلیم جذبہ ہونا چاہیے جس کو جہاں تک ہو سکے اس کی طرف توجہ کر کے اسلام تربیت کو کام میں لانا چاہیے اللہ ہم سب کو توفیق دے واخر دعوانا الحمدللہ رب العالمین اللہم صل علی سیدنا محمد صلی اللہ علیہ وسلم اللہم صل علی سیدنا محمد صلی اللہ علیہ وسلم اللهم أصلح أمة محمد صلى الله عليه وسلم اللهم ارحم أمة محمد صلى الله عليه وسلم اللهم فرج عن أمة محمد صلى الله عليه وسلم اللهم اغفر لأمة محمد صلى الله عليه وسلم يا الله صل إصلاح فرما اللہ تعالیٰ ہم سب لوگوں کو ہدایت عطا فرما یا اللہ ہم کو ہمارے بچوں کو اولاد کو دین حق پر قائم و دائم فرما اللہ تعالیٰ دین کی قدر قرآن کی قدر اور اسلام کی قدر ہمارے دلوں میں بیٹھائے اور ہم کو خود فکر پیدا ہو کہ ہم خود دین پر رہیں اپنے بچوں کو دین پر رکھیں اور دعائیں کریں حضور نے خود دعا فرمائی اللہ آتے نفس تقویٰ وہ تک کیا انت خیر من زکاها انت ولی مولاها اللهم آتنی ایمانا لا يرتده یقینا ليس بعده کفر ورحمة انال بها شرف کرامه في الدنيا والآخرة آپ حضرات تشریف لائے توجہ سے سنا یہ ہمارے لیے بھی خوش نصیبی کی بات ہے ہمارے ذریعے سے کسی ایک مسلمان کو ہدایت ہو جائے دل میں اصلاح کی فکر پیدا ہو جائے ہمارے لیے سعادت کی بات ہے اللہ تعالیٰ آپ سب حضرات کو خوش و خرم رکھے دنیاوی اعتبار سے بھی
اور دین کے اعتبار سے بھی اور آخرت کے اعتبار سے بھی. آخرت کے لیے اللہ ہمارے ساتھ سارا معاملہ فرمائے, سارا حساب فرمائے. اس وقت جو ہم پریشانیوں میں ہیں, امتحانات میں ہیں, اللہ تعالیٰ ہم سب لوگوں کی کمزوریوں کو دینی ہو یا دنیا دور فرمائے, صلاح و فلاح دارین عطا فرمائے, ہمارے بچوں کی اصلاح فرمائے. اللہم اصلح لی فی ذریتی انی تبت الیک و انی من المسلمین. ہمارے بچوں کی اصلاح فرمائے, ہماری بھی اصلاح فرمائے. آپ ہم سب سے راضی ہو. اللہم ارضنا فرضنا, اللہم کل لنا وجعلنا لکم. یا اللہ آپ ہمارے ہو جائیے, ہم کو اپنا بنا لیجیے. یہ حضرت علی فرماتے ہیں جب میں دعا کرتا ہوں میرا عجیب اثر ہو جاتا ہے. اللہم کل لنا بجانا ہے, آپ ہمارے ہو جائیے, ہم کو اپنا بنا لیجیے. کتنی جامع دعا, اللہ ہم سب کو توفیق دے کہ ہم دعا دل سے کرتے رہیں اور اللہ اپنے فضل و کرم سے اس کو قبول کر پائے. آخر دعوانا الحمد للہ. حضرات بیعت ہونا چاہتے ہیں وہ آگے کے حصے میں